बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है आदिल अवान और आप देख रहे हैं आदिल अवान 6 टीवी। आदिल अवान 6 टीवी की एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ हाजिर हैं। नाज़रीन कराम, ये बात है 541 यानी आज से तकरीबन 1500 साल पहले की, जब यूरोप के इस हिस्से में आसमान पर एक ऐसा मंजर देखा गया जो आज से पहले कभी नहीं देखा गया था। अजीब शेप के काफी घने और काले बादलों ने आसमान पर डेरा डाल दिया था और ये इतने घने बादल थे कि उन्होंने सूरज की रोशनी को भी पूरी तरह से रोक दिया था। पहले तो ये समझा गया कि ये बादल बारिश बरसाकर गायब हो जाएंगे, लेकिन ऐसा सोचने और समझने वालों को कहाँ मालूम था कि ये बादल कुछ ऐसा करने वाले हैं जिसको हमेशा के लिए याद रखा जाएगा। ये पूरा इलाका उस वक्त ईस्टर्न रोमन एम्पायर और बाजेंटाइन एम्पायर के कंट्रोल में था, जहाँ की कैपिटल सिटी कॉन्स्टेंटिनोपल थी, जिसको आज इस्तांबुल कहा जाता है। नाज़रीन कराम, ये अजीबोगरीब मंजर भी इस्तांबुल यानी इस वक्त के कॉन्स्टेंटिनोपल में ही देखा जा रहा था। कुछ घंटे गुजरे, फिर कुछ दिन और फिर कुछ हफ्ते, लेकिन ये अनोखे बादल ना कहीं बरस रहे थे और ना ही आसमान को छोड़ने का नाम ले रहे थे। दिन ब दिन ये मामला काफी सीरियस होता जा रहा था और अब बात यहाँ तक पहुंच चुकी थी कि पिछले कई हफ्तों से कॉन्स्टेंटिनोपल ने सूरज की शक्ल तक नहीं देखी थी। लेकिन किसको मालूम था कि ये सब तो सिर्फ एक शुरुआत थी, क्योंकि आगे जो होने वाला था वो किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था। नाज़रीन इकराम, ईयर 541 में कॉन्स्टेंटिनोपल पर एक बहुत बड़ी मुसीबत आ चुकी थी। इस दौर में भी यहाँ 10 लाख से ज्यादा लोग रहते थे और पिछले कई हफ्तों से बादलों के साए ने इन लोगों को काफी परेशान किया हुआ था। लेकिन मामला तब मजीद संगीन हो गया जब यहाँ एक एक करके लोगों के मरने का सिलसिला शुरू हो गया था। चलते फिरते लोग बिल्कुल ठीक ठाक हालत में खड़े खड़े गिर जाते थे और फिर कुछ ही देर बाद उनकी सांस निकल जाती थी। ये मामला देखकर डरे और सहमे हुए लोगों में अफरा तफरी फैलना शुरू हो गई थी, क्योंकि उनका ख्याल था कि इस वक्त शायद दुनिया का खत्म होने का इंतजार हो रहा है या बिल्कुल दुनिया के खत्म होने का वक्त करीब आन पहुंचा है। ऊपर आसमान पर गहरे बादल, फिजा में एक अजीब सी फोग और जमीन पर लाशें खत्म होने का नाम नहीं ले रही थी। गर्मियों के मौसम में सख्त सर्दी पड़ना शुरू हो गई और बर्फबारी इतनी शदीद हो गई कि ना सिर्फ लोगों की फसलें बची बल्कि ना ही जानवर और परिंदे। इस वक्त के बाजेंटाइन एम्परर, जिनका नाम जस्टिनियन था, उन्होंने लोगों को पुरसकून रहने का हुक्म दिया और ये कहा कि जो लोग अच्छे काम करते हैं उनकी जान को कुछ नहीं होगा। मगर इस बयान ने लोगों को मजीद बेचैन कर दिया था, क्योंकि ये बीमारी ना ही अच्छे इंसान को देख रही थी और ना ही बुरों को। रोजाना हजारों की तादाद में लोग मर रहे थे, जिनको एक साथ बड़ी बड़ी कब्रों में दफनाया जा रहा था। अब नौबत यहाँ तक पहुंच चुकी थी कि खाने पीने का सामान भी खत्म होने लगा था। नाज़रीन कराम, बाजेंटाइन एम्परर की फौज जो वैसे तो काफी स्ट्रॉन्ग मानी जाती थी, लेकिन इस मामले में वो किसी काम की नहीं थी, क्योंकि उनका मुकाबला एक ऐसे दुश्मन से था जो किसी को भी नजर नहीं आ रहा था। ये पूरा खित्ता ऐसी अजीब बीमारी की लपेट में था। आसमान पर गहरे बादल जहाँ भी जाते थे, वहाँ जमीन पर एक अजीब सी बीमारी फैल रही थी। दूर दूर तक जहाँ अभी स्पेन, फ्रांस, इटली, तुर्की, मोरक्को, सीरिया और ईरान मौजूद हैं, इस पूरे कॉन्टिनेंट का ये हिस्सा इस बीमारी की लपेट में था। किसी को भी समझ नहीं आ रहा था कि इस अजीब बीमारी की असल वजह है क्या। वहाँ लोगों के पास इस बात पर यकीन करने के सिवा कोई ऑप्शन नहीं था कि अब दुनिया का एंड हो चुका है, और उनका इस बात पर यकीन जब मजीद बढ़ गया जब बाजेंटाइन एम्परर खुद भी इस बीमारी का शिकार हो गया। नाज़रीन कराम, ये बीमारी हिस्ट्री की सबसे पहली रिकॉर्डेड पेंडेमिक था, जो आज प्लेग ऑफ जस्टिनियन के नाम से जाना जाता है। पूरे 2 सालों तक चलने वाली इस आसमानी बीमारी ने इस पूरे कॉन्टिनेंट का निजाम धर्म भरम कर दिया था। यहाँ तक कि कुछ इलाके तो ऐसे भी थे जहाँ पूरे 2 साल तक सूरज ही नहीं निकला था, लेकिन किसी को इस मिस्ट्री की असल वजह मालूम न पड़ सकी। काले बादलों का खौफनाक साया, गर्मी के मौसम में बर्फ का पड़ना, फसलें, जानवर और परिंदों के साथ साथ इंसानों का भी मर जाना इस बात की निशानी थी कि यहाँ कुछ तो ऐसा हुआ होगा जो किसी भी सूरत में नॉर्मल नहीं था। पर जाकर तकरीबन 1500 साल गुजरने के बाद अब 2013 में आखिरकार साइंटिस्ट और एक्सपर्ट्स ने इस खौफनाक आसमानी बीमारी की असल वजह का सुराग लगा लिया है। नाज़रीन कराम, करोड़ों लोगों की जान लेने वाली इस बीमारी का राज इस्तांबुल से 5000 किलोमीटर दूर ग्रीनलैंड में छुपा है। एक्सपर्ट्स की एक छोटी टीम ईस्टर्न ग्रीनलैंड पहुंची और उनका यहाँ आने का मेन मकसद माजी के मौसमों पर रिसर्च करना था। नाज़रीन कराम, ग्रीनलैंड में हर वक्त बहुत एक्सट्रीम वेदर होता है,
یہ عام حالات میں بغیر پروفیشنل ایکوپمنٹ کے رہنا بالکل یہاں پر پاسبل نہیں۔ جون جولائی میں جہاں کئی کنٹریز میں ٹیمپریچر 50 ڈگری سیلسیس چلا جاتا ہے، اس وقت گرین لینڈ کا ٹیمپریچر -18 ڈگری سیلسیس ہوتا ہے۔ ناظرین اکرام، گرمی کا موسم گرین لینڈ کے آس پاس بھی نہیں بھٹکتا۔ آسمان سے پڑنے والی سنو فال فضا میں موجود پارٹیکل کو بھی اپنے ساتھ زمین پر لے آتی ہیں، یعنی اگر ماحول میں ڈسٹ ہوگی تو وہ سنو فال کے ساتھ نیچے زمین پر آ جائے گی۔ ناظرین اکرام، ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ یہاں برف کے نیچے پچھلے 1 لاکھ ایئر کا ڈیٹا ابھی تک محفوظ ہے۔ ہر سال گرین لینڈ میں جو برف پڑتی ہے وہ لیئرز میں ایک دوسرے کے اوپر جمع ہوتی رہتی ہے۔ ناظرین اکرام، 1 سال کی لیئر 5 سینٹی میٹر موٹی ہوتی ہے، یعنی اگر آج سے 1500 سال پہلے کا کلائمیٹ ڈیٹا جاننا ہو تو تقریباً 75 میٹر نیچے موجود سنو کے سیمپلز کو باہر نکال کر ان کی لیب ٹیسٹنگ کرنا ضروری ہے۔ ناظرین اکرام، ایکسپرٹس نے یہاں ڈرلنگ کا کام سٹارٹ کیا اور پچھلے 2000 سالوں سے پڑنے والی برف کو باہر نکال لیا گیا۔ نکالے جانے والے سنو کور کی ٹوٹل لمبائی 100 میٹر سے بھی زیادہ تھی، جس میں برف کے وہ حصے بھی شامل تھے جو پلیگ آف جسٹینینز کی خوفناک بیماری کے دوران گرین لینڈ کے آسمان سے برسے تھے۔ یہ نکالے جانے والے آئس کور پر الیکٹریکل کنڈکٹیوٹی ٹیسٹ جب کیا گیا تو حیرت انگیز طور پر ایئر 500 سے 600 کے دوران پڑنے والی برف میں سلفر کی ایک اسپائک دیکھی گئی۔ یہ اسپائک اس بات کی نشانی تھی کہ جس دور میں کونسٹنٹینوپل میں 2 سال تک کالے بادل منڈلا رہے تھے، اس دور میں ایٹماسفیئر میں کچھ نہ کچھ گڑبڑ ضرور تھی۔ سلفر ڈائی آکسائیڈ ایک بہت خطرناک گیس ہوتی ہے جو کہ نہ صرف انسانوں کے لیے بلکہ جانوروں، پرندوں اور پلانٹس کے لیے بھی بہت ہارمفل ہوتی ہے۔ اب اگلا ٹاسک یہ جاننا تھا کہ 6 سینچری کے دوران ایٹماسفیئر میں سلفر کیوں موجود تھا اور وہ آیا کہاں سے تھا۔ ناظرین اکرام، ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ آسمان میں اتنے زیادہ سلفر پارٹیکلز صرف ایک چیز سے پیدا ہو سکتے ہیں اور وہ چیز ہے والکینو۔ زمین کے اندر مختلف مقامات پگھلے ہوئے پتھر میگما کی صورت میں ابل رہے ہوتے ہیں۔ زمین کی آؤٹر لیئر اپنے پریشر سے میگما کو باہر نکلنے سے روکتی ہے، جبکہ میگما ہر وقت کوئی نہ کوئی جگہ تلاش کرتا رہتا ہے جس سے وہ باہر نکل سکے۔ ناظرین اکرام، میگما اور زمین کی یہ جنگ تب تک چلتی رہتی ہے جب تک سمندر کا پانی میگما تک پہنچ نہیں جاتا۔ اگر سمندر کا پانی میگما تک پہنچنے میں کامیاب ہو جائے تو پانی گرم ہو کر گیس بن جاتا ہے اور یہی گیس اب میگما کے ساتھ مل کر زمین پر اور زیادہ پریشر دینے لگتی ہے۔ بس پھر کسی بھی وقت ویک پوائنٹ سے میگما لاوا کی صورت میں پھٹ کر باہر نکل آتا ہے۔ ناظرین اکرام، پانی اور سلفر یہ دونوں چیزیں والکینو کے ساتھ مکس نہیں ہوتی، بلکہ یہ پاورفل گیس کی صورت میں آسمان میں پھیل جاتی ہیں۔ انتہائی طاقتور والکینوز سے نکلنے والی والکونک گیس ہزاروں میل دور تک بھی آسانی سے پھیل سکتی ہے۔ آسمان میں موجود سلفر پانی کی ڈراپلیٹس کے ساتھ مل کر سلفیورک ایسڈ بن جاتا ہے، جو کسی بھی صورت میں انسان کے لیے موت کا باعث ثابت ہو سکتا ہے۔ ناظرین اکرام، سلفیورک ایسڈ کے یہ بادل اتنے گھنے ہوتے ہیں کہ یہ سورج کی روشنی کو بھی پاس نہیں ہونے دیتے۔ 1500 سال پہلے پلیگ آف جسٹینینز کے کیس میں بھی کچھ ایسا ہی ہوا تھا۔ یہ بات تو کنفرم ہو چکی تھی کہ یورپ میں لاکھوں لوگوں کی موت کا ذمہ دار ایک خطرناک والکینو تھا۔ ایک طرف جان لیوا سلفیورک گیس تو دوسری طرف سلفیورک ایسڈ کے بادل۔ یہ بادل برسیں گے تو جیسے تیزاب کی بارش ہوگی، اور اگر یہ نہیں برسیں گے تو اس کے بادل انسان کی سورج کی روشنی کے لیے تڑپا دیں گے۔ ناظرین اکرام، یہ ایک ایسی سچویشن تھی جس میں انسانوں کے لیے ہر موڑ پر صرف تباہی ہی تباہی تھی۔ جس والکینو کے پھٹنے سے یہ ساری تباہی ہوئی، اب وہ والکینو تھا کون سا، اس کے بارے میں بھی جاننا تھا۔ کئی سالوں کے بعد ایکسپرٹس اس نتیجے تک پہنچے ہیں کہ کونسٹنٹینوپل سے 11,700 کلومیٹر دور سمندر کے اس پار ٹھیک اس مقام پر ایل سلواڈور میں واقع ایلوپنگو لیک ہے۔ جب کونسٹنٹینوپل میں پلیگ آف جسٹینین آیا تھا، اس دور میں اس لیک کے اندر ایک خوفناک والکینو پھٹا تھا، اور اس کی جیتی جاگتی مثال یہ پہاڑ ہے۔ یہ پہاڑ جو دیکھنے میں بالکل نارمل لگ رہا ہے، یہ اصل میں ایک والکینک ایش کا پہاڑ ہے جو اسی لیک کے اندر 1500 سال پہلے پھٹنے والے والکینو کے نتیجے میں بنا تھا۔ ناظرین اکرام، اس وقت دنیا میں کروڑوں لوگ والکینوز کے سائے تلے رہتے ہیں۔ یہ والکینوز کس وقت پھٹیں گے، ان کا جواب سائنس کے پاس نہیں ہے۔ ہمیں صرف یہ معلوم ہو چکا ہے کہ جو والکینو انسانی آبادی سے ہزاروں کلومیٹر دور بھی ہیں، وہ بھی ہمیں نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ دنیا بھر کے والکینولوجسٹ، ریسرچرز اور جیولوجسٹ ماضی میں پھٹنے والے والکینوز اور ان کے نتیجے میں ہونے والے نقصان پر ابھی تک ریسرچ کر رہے ہیں، تاکہ انسانوں کو
ان سلیپنگ جائنٹس کی تباہی سے بچایا جا سکے۔ ناظرین کرام، آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی؟ امید ہے پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل عادل اوان 6 ٹی وی کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کر دیں تاکہ نئی آنے والی انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ، اللہ حافظ۔